الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام على قائد البر المحجلين وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا قال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه مخبرا وأميرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما بلند آباد بس پڑھیے الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا نبي الله بوج باد سبڑی الصلاة والسلام عليك يا وعلى آلك وأصحابك يا رحمة للعالمين مصطفیٰ آئے دعائیاں پہ گیا مصطفیٰ آئے دعائیاں پہ گیا تسی بھی سارے دعائی پا جو بلند آواز نال پڑھو مصطفیٰ آئے دعائیاں مدینے تک آباد جاوے سارے پڑھ لو مصطفیٰ آئے دعائیاں مصطفیٰ آئے دعائیاں پہ گیا رب اگے سجدے خدایاں پہ گیا اور سچا دن چڑھیا کھجورا اگ پیا سچا دن چڑھیا کھجورا اگ پیا کفر دے چہرے شائیاں پہ گیا مصطفیٰ آئے دعائیاں پہ گیا رب اگے سجدے خدایاں پہ گیا اور آمینہ دا چاہے عظمت چڑھ گیا سچ وچ جدائیاں پہ گیا اس
Mustafa aaye to haya pair gaya rab ye ke sajde khudaiya ਅਦੀਏ ਦਰੂਦ ਸਲਾਮ ਦਾ ਨਜ਼ਰਾਨਾ ਪੇਸ਼ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇੰਤਹਾਈ ਵਾਜਬ ਇਹਤਰਾਮ ਉਲਮਾਏ ਕਰਾਮ ਨਾਥਾ ਸ਼ਰੀਫ ਸਾਹਿਬ ਬਾਣੀਆਂ ਨੇ ਮਾਫਾ ਨਕੀ ਬੇ ਮਾਫਾ ਮੌਜੂਦੀ ਨੇ ਇਲਾਕਾ ਮਹਿਮਾਨ ਕੀ ਰਹੇ ਇੰਤਹਾਈ ਇੱਜ਼ਤ ਮਾਬ ਹਾਜ਼ਰੀਨ ਉਹ ਸਮਾਈਨ ਉਹ ਸਮਿਆਤ ਦੋਸਤੋ ਬਜ਼ੁਰਗੋਂ ਜੋਨ ਸਾਥੀਓ ਅੱਜ ਦਾ ਇਹ ਪਾਕੀਜ਼ਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਬਸਿਲਸਿਲੇ 14ਵੀਂ ਸਾਲਾਨਾ ਮਾਫਲੇ ਬਿਲਾਦ ਮੁਸਤਫਾ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਆਪ ਦੇ ਇਸ ਇਲਾਕਾ ਚੱਕ ਨੰਬਰ 67 ਦਾ ਪੇ ਗਿੱਦੜ ਪਿੰਡੀ ਅੱਡਾ ਅਵਕਾਤ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇਨਕਾਦ ਹਜ਼ੀਰ ਜਿਸ ਦਾ ਇਜ਼ਤਾਮ ਔਰ ਸਲਾਮ ਤਮਾਮ ਅੰਜਮਾਨੇ ਗੁਲਾਮਾਂ ਨੇ ਮੁਸਤਫਾ ਦੇ ਤਮਾਮ ਹਕੀਮ ਵੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਮਾਫ ਲਬਾਕ ਦਾ ਇੰਤਜ਼ਾਮ ਫਰਮਾਇਆ ਬੇ ਖਸੂਸ ਬਾਬਾ ਜੀ ਮੀਆਂ ਮੁਹੰਮਦ ਮੁਸ਼ਤਾਕ ਸਾਹਿਬ ਹਾਜੀ ਸੁਲਤਾਨ ਅਲੀ ਸਾਹਿਬ ਹਾਜੀ ਮੁਹੰਮਦ ਆਤਿਫ ਸਾਹਿਬ ਔਰ ਦਿਗਰ ਦੋਸਤ ਅਹਬਾਬ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਮਾਫਲੇ ਪਾਕ ਦਾ ਇੰਤਜ਼ਾਮ ਫਰਮਾਇਆ ਬਰਾਏ ਇਸਾਲੇ ਸਵਾਬ ਹਾਫਜ਼ ਅਲੀ ਰਜ਼ਾ ਸ਼ਹੀਦ ਰਹਿਮਤੁਲਲਾਹ ਅਲੈ ਦੁਆ ਫਰਮਾਓ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਹਾਫਜ਼ ਆਪਜੇ ਰੱਬ ਤਾਲਾ ਦਰਜਾਤ ਬੁਲੰਦ ਫਰਮਾਏ ਕਬਰ ਦੀਆਂ ਸਖਤੀਆਂ ਕਬਰ ਦੇ ਅਜ਼ਾਬ ਤੋਂ ਮਹਿਫੂਜ਼ ਫਰਮਾਏ ਜਿਤਨੇ ਵੀ ਦੋਸਤ ਅਹਬਾਬ ਦੂਰ ਨਜ਼ਦੀਕ ਤੋਂ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਸਭ ਦਾ ਆਨਾ ਜਾਣਾ ਕਬੂਲ ਫਰਮਾਏ ਰਾਤ ਦੇ ਤਕਰੀਬਨ 2 ਵਜੇ ਚੱਲੇ ਗਏ ਔਰ ਤੁਹਾਡਾ ਇਸ ਵਕਤ ਤੱਕ ਬੈਠਣਾ ਇਸ ਬਾਤ ਦੀ ਦਲੀਲ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਆਏ ਹਜ਼ੂਰ ਵਾਸਤੇ ਆ ਜਿਹੜਾ ਤੇਰਾ ਮਹਬੂਬ ਵਾਸਤੇ ਆਇਆ ਬੈਠਣਾ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਦੋ ਬਿਹਾਰ ਚੁੱਕ ਕੇ ਉੱਠ ਬੋਲ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਇਸ਼ਾ ਦੀ ਨਮਾਜ਼ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਹੋਰ ਤੱਕ ਤੁਸੀਂ ਤਸ਼ਰੀਫ ਫਰਮਾਓਗੇ ਤੋ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਮੁਹੱਬਤਾਂ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਕਾਮਸ਼ਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਬੈਠਣਾ ਕਬੂਲ ਫਰਮਾਈ ਇਹ ਸਾਰਾ ਇੰਤਜ਼ਾਮ ਵੇਖਿਆ ਮੈਨੂੰ ਖੁਸ਼ ਹੋਇਆ ਤੇ ਮੈਂ ਮੇਰੇ ਰਸੂਲ ਤੇ ਬੈਠਾ ਤੇ ਸੱਚੀ ਦੱਸਾਂ ਤੇ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਗੁਲਾਮਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਆਕਾ ਦਾ ਮਿਲਾਦ ਮਨਾਉਣਾ ਵੀ ਇਹ ਚਾਹੀਦਾ ਤੇ ਜਿਵੇਂ ਭਾਈ ਇਸ ਪਿੰਡ ਵਾਲੇ ਨੇ ਬਣਾਇਆ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਸਾਨੂੰ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹਰ ਸਾਲ ਸੱਜ ਬੱਜ ਕੇ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਮਾਫ ਦੇ ਮਿਲਾਦ ਦੀ ਮਾਫ ਨਾ ਸਜਾ ਦੀ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਦਾ ਫਰਮਾਏ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਰ ਰਸੂਲ ਤੱਕ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣਾ ਵੇ ਜਿਹਨੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਜਾਣਾ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਦੋਵੇਂ ਹੱਥ ਚੁੱਕ ਕੇ ਆਖੋ ਮੇਰਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਮੈਂ ਬੜਾ ਦੂਰ ਦਾ ਸਫ਼ਰ ਕਰਕੇ ਆਇਆ ਵੇ ਤੋ ਕੱਲ ਫਿਰ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਫੈਸਲਾਬਾਦ ਆ ਰਿਹਾ ਇਤਨੀ ਕੁ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਦਿਓ ਕਿ ਕੱਲ ਤੱਕ ਮੇਰਾ ਗੁਜ਼ਾਰਾ ਹੋ ਜਾਵੇ ਅੱਛਾ ਜਿੱਦੀ ਮਾਂ ਨੇ ਅੱਲੜ ਬੱਲੜ ਬਾਬੇ ਦੀ ਲੋਰੀ ਤੇ ਪਾਲੇ ਚੁੱਪ ਰਵੇ ਤੇ ਜਿੱਦੀ ਮਾਂ ਨੇ ਦਰੂਦ ਤੇ ਨਾਤਾਂ ਦੀਆਂ ਲੋਰੀਆਂ ਤੇ ਪਾਲੇ ਉਹ ਸੁਸਰੀ ਮਾਂ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਦੋਵੇਂ ਹੱਥ ਚੁੱਕ ਕੇ ਆਖੋ ਮੇਰਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਆ ਸਿੱਖੀ ਨੇ ਮੁਹੰਮਦ ਬਖਸ਼ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਸੀ ਕਿ ਸ਼ਰਤਾ ਬੰਦਾ ਜ਼ੇਰਾ ਜ਼ਬਰਾ ਸਭ ਸ਼ਾਨ ਤਰੀਬ ਜਮਾਈਆਂ ਬੜਾ ਹਸੀਨ ਕਵੇ ਉਲਮਾ ਦੇ ਸ਼ਰੀਫ ਨਾ ਪੁੱਛ ਕੇ ਵੇਖ ਲੋ ਤੁਹਾਡੇ ਰੱਬ ਦੀ ਤਰਫ ਤੋਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਇੱਕ ਦਲੀਲ ਆ ਗਈ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿ ਅਸਾਂ ਨੇ ਉਸ ਦਲੀਲ ਦੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਰੋਸ਼ਨ ਨੂਰ ਨਾਜ਼ਰ ਕਰਵਾਇਆ 1500
تو گویا خالق کائنات نے ارشاد فرمایا کہ دنیا والوں میرا یار محمد تمہارے کول میری دلیل بن کے آ گیا ہے میرے ورگا معبود کوئی نہیں نہیں سن پیشن یہ شے میرے ورگی شے کوئی نہیں عرض کیتی یا اللہ تیرا دعوی ہے کہ تیرے ورگی چیز کوئی نہیں تیرے ورگی شے کوئی نہیں تیرے ورگا معبود کوئی نہیں تے اسا تینو ویکھیا کوئی نہیں او اے دی دلیل بھیجنا کہ اسی ویکھے بن جائیے تیرے ورگا کوئی نہیں ابا کات اور کو جواب تے جڑا والے تے تشریف رکھے آنے والے او جدوں زمانے والے دلیل منگی تے اللہ نے اپنے محبوب دے قران نازل فرمایا ہے اور میں پڑھا قرآن میں بولو سبحان اللہ تعالی سنی ماں دا پتر دو میں ہاتھ چوک کے آنکھے والا سبحان اللہ اللہ کریم نے نشاد بنایا ایو حتا سکت جا قد جا اکو قرآن میں ربی کو وحلا زہلا الیکو نورا مبی اللہ نے فرمایا میرا دوسرا دعویٰ ہے کہ لا الہ الا اللہ تیرے ورگا معبود کوئی نہیں عرض کیتی یا اللہ انہاں لوکاں نے چند سورج ستاریاں دی پوجا کر لئی انہاں لوکاں نے اپنے ورگے انساناں دی عبادت کر لئی انہاں لوکاں نے فرشتیاں نو خدا دیا بیٹیاں کہہ کے پکار لیا عرض کیتی یا اللہ کبھی سامنے اسی میرے کے دسیے کہ تیرے ورگی چیز کوئی تیرے ورگی شاید کوئی نہیں اللہ نے فرما دنیا والے ہو لا قدری کو ہلا بسا میں جو کوئی اکھ نے وے کے سجدی اد کی دیا نہ پھر کے میں پتہ لگے گا کہ تیرے ورگی چیز کوئی تیرے ورگی شاید کوئی نہیں اللہ نے فرما دنیا والے ہو میری تے صورت ہی کوئی نہیں ایک تصویر اجدی بنا کے بھیج دینا وا دیکھی ہڈ منڈی میں جایا اللہ نے پھر اپنا باسی بنا کے بھیجیا اللہ نے پھر کملی والیا دنیا ویکھنا مینو چا دیا سونے پھر بھیج تینو دینا وا کر اج لوا گے زلف تیری رکھ دیوا گا قسم اپنی رکھ لوا گا اکھ تیری رکھ دیوا گا ویکھنا اپنا رکھ لوا گا کن تیرے رکھ دیوا گا سننا اپنا رکھ لوا گا لب تیرے رکھ دیوا گا بولی اپنی رکھ لوا گا سورت تیری رکھ دیوا گا پچھ جلوا اپنا رکھ لوا تاج دارے ختم نبوت زندہ باد زندہ باد تاج دارے ختم نبوت
اگر میری آگ کے جملے سنو گے تو لطف آئے گا. اللہ نے فرمایا کملی والا دنیا میں نور اچھنا چاہ دیا تو سونے پیج تینو نہ دیو کر انجل مانگی کے زلف تیری قسم میری آنکھ تیری ویکھنا میرا کن تیرے سننا میرا لب تیرے بولی میری ہاتھ تیرے پکڑ میری قدم تیرے ٹور میری. اللہ نے فرمایا سونے مقدی مقادمہ صورت تیری تے جلوہ میرا میرا دل کہتا میں ایڈا ترجمہ حضرت سخی سلطان خود زبان وچ کرا کے آواز لاچنا پیرے با خود دربار تے ہاتھ چکیا تو سبحان اللہ سچھی ماں دا پتر دوے ہاتھ چکیا تو سبحان اللہ جڑا ہاتھ وچ چکدا نا دا پھڑ کے چک دیو اونچا دے بولو سبحان اللہ. عارفاں دے سلطان فرما دے نے نا رب عرشے والا دنیا میں نو ویکھنا چاہندی ہے تے سونے پھر بھیج تینو دے علاوہ کملی والا پھر دنیا ویکھے گی تینو تے نظر میں خدا آ جاواں گا. اے زمانے والا ویکھیا او دنیا ویکھ دے مصطفیٰ نو رہی تے من دی خدا نہ رہی. ہن میں تقریر ہن شروع کر رہا ہوں جیڑا سونے نو ویکھے سبحان اللہ سبحان اللہ اگلی بات سنیا سونے نو ویکھے جنوں سونا میرے رسول دے بیٹھا میں جڑا مصطفیٰ نو ویکھنا سی او وی مصطفیٰ دا تے جنوں کملی والا ویکھدا سی او وی مصطفیٰ دا تائیں تے حضرت بلال نے کلمہ پڑھیا لوکا پوچھا بلال کلمہ تے پڑھیا حضرت بلال فرماندے نے دنیا والے کسے نے سمجھ مرتیا دے ایک کلمہ پڑھیا کسے نے فخر نے کلمہ پڑھیا دے ایک کلمہ پڑھیا کسے نے درختاں نو ٹوٹیا دے ایک کلمہ پڑھیا کسے نے چند ٹوٹیا دے ایک کلمہ پڑھیا. حضرت بلال فرماندے نے دنیا والے میں اکو ہی بلال تن نے محمد دا مکھ وے تے کلمہ پڑھیا جن مصطفیٰ دا مکھ ویکھ کے کلمہ پڑھیا ہے. ہن گل سناوا کہ جڑا سونے نو ویکھے تے جڑا سونا ویکھے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. حدیث پاک کے چاندا کہ 20 سال چڑھ دی جوانی تیرے میرے نبی دی سبحان اللہ. اما کا بالے ہو او سچے دسو یار اج تہاڈا ویر جوانی چلے جائے کسی دا پتر جوان ہو گئے تے ماما پتراں دے صدقے اتار دیا نے تے نال صدقے دے واری واری جا دیا نے کہ میرا پتر جوان پیا چڑھدا ہے میرا پتر جوانی پیا چڑھدا ہے تے تیرے میرے نبی 20 سال چلدی جوانی تیرے میرے نبی دی واری جان والی ماں بھی کوئی نہیں او صدقے جان والا ماں بھی کوئی نہیں قربان جانے والی بہن بھی کوئی نہیں پر تیرے میرے نبی دی 20 سال چڑھدی جوانی تے اللہ نے فرمایا امر کا ان ہم لفل سنت ہم یا محمود. اللہ نے فرمایا کملی والا سونا محبوبا مینوں تیری چڑھدی جوانی دی قسم سبحان اللہ سبحان اللہ ایک لاکھ تک
ہزار نبی آئے اللہ نے کسی نبی دی عمر دی قسم نہیں اٹھائی تے جدو آئی نا یار دی واری اللہ نے فرمایا سونے میں تیری جوانی دی قسم دعا کرے کرو کسی دا جوان بھی نہ ٹوٹ جائے او کسی بڑے باپ دا جوان پتر نہ ٹوٹ جائے او جندا پتر جوان ٹر جاوے باپ دا لکھ ٹوٹ جاندا ہے ادھر میرے القوی شاہ دی چنگی جوانی ہوئی نا کہ تیرے میرے نبی نے بیٹھا مکے وچ جس کی ذات تھی اس کی ذات جڑا امیر او بہت امیر ہے جڑا غریب ہے او بہت ہی غریب ہے جڑا تگڑا ہے او بہت ہی تگڑا ہے جڑا ماڑا ہے او بہت ہی ماڑا ہے جس کی ذات تھی اس کی بھینس مارے دی سنن والا ہی کوئی نہیں اج میں اج اج اس دور دے وچ نوجوان انجمن میلاد کمیٹی انجمن دے میلاد جانے مصطفی میلاد کمیٹی انجمن بناندا میلاد کمیٹی دیو تیرے میرے نبی نے بھی ایک انجمن بنا لے تیرے میرے نبی نے نوجوان دی بینیفیشل سوسائٹی بنا دی کمیشن کی رکھیا کہ جنوں انصاف کوئی نہیں دے گا اونوں انصاف میں محمد دیواں گا اونوں انصاف میں لے کے دیواں گا جملے سن کے تے خالی ہاتھ واپس نہ ٹر جائے دے اندر کچھ نہ کچھ لے کے آتا ہے ادھر تیرے میرے نبی نے نوجوان دا دامن پکڑیا تے پہاڑی ابو قبیس پر جڑ گئے حاجی صاحب کمڑی والے پہاڑی ابو قبیس تے نوجوان دے نال مشورہ فرما رہے سارے نوجوان تیرے میرے قریب آ کے سامنے تے کمڑی والے مشورہ فرما رہے ایک اراش قسم دا پیڑو تیرے میرے نبی دے قریب گزریا تے کہندا کی لگا جا رہے لے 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 مکے تے کوئی کسی دی سنن والے ہی کوئی نہیں اس پیڑو دے لبا وچ اتنے الفاظ نکلے نہ اس پیڑو دی آواز تیرے میرے نبی دے کرنا وچ آ گئی سبحان اللہ حضور دی سماعت تک پیڑو دی آواز پہنچی نہ تے کپڑی والے توڑ کے گئے اس پیڑو دا دامن پکڑ کے تے حضور فرمان گئے کون نہیں سندا مینوں دس میں جی سنن واسطے آ گیا اپنی بیٹی دی شادی کر دے والا سونیا اج بیٹی بھی جوان ہو گئی ہے اونٹ دا بچہ بھی جوان ہو گیا ہے مکے دی منڈی وچ اونٹ دا بچہ بیچ لے آیا وا میرے کول او چودھری خرید لیا ہے سونیا چودھری میرے پیسے نہیں دینا تے بڑیاں منتا بھی کیتیاں نے تے بڑے ترلے بھی پائے نے میں بڑے واسطے بھی پائے نے سونیا چودھری میرے پیسے نہیں دینا تیرے آقا نے فرمایا دس اس چودھری دا نام اس پنڈو نے ہاتھ جوڑے ارد کی سونے انہوں نے امر بنا شام ہے انہوں لوگ یہ بجھا لے آنکھ دے رہے تیرے آقا نے پنڈو نے پھڑ کے سینے نال لایا تیرے آقا نے فرمایا رونا کہ ایتھے ابو جہل ورگے وسدے نے ایتھے رب دا یار محمد بھی وسدا میرے نبی نے اس پہلو دا دامن پکڑیا تے حضور نال لگ ڈر ابو جہل دی حویلی دا دروازہ کھٹکھٹایا ابو جہل نے اپنی حویلی دا دروازہ کھول لینا تے کملی والے دا چہرہ ویکھا تے ابو جہل دی لتاں تن گئیاں صدکے جاواں تہاڈی ٹھنڈی جی سبحان اللہ اوے ایتھے ابو جہل دی نہیں کملیاں ایتھے بڑیا بڑیا دی اکھاں بدل گئیاں سبحان اللہ ابو جہل نے کملی والے دا چہرہ ویکھا تے لتاں تن گئیاں میرے وال ویکھا جی ابو جہل ڈردیاں ڈردیاں مور کے کہن لگا جی کدھر
ادو نے اپنے کان وچو پینڈو کیتا نا ابو جال دے سامنے سبحان اللہ ابو جال دے رنگ ہی اڑ گیا بالکل نہ بولے جائے کدھر تہاڈی آواز آ دوسرے پنڈ نہ چلی جائے کدھر لوکاں نوں پتہ ہی نہ لگ جائے سنیا نے حضور دی معافی دے نال والی معافی سجا دی پترا تر میں ساری زندگی مستفا ٹکڑے پار کے جبان کیتے سٹیج تو لے کے سارے ہاتھ چکے سینے کا دو لاکھ خبر سبحان اللہ چیخا مار کے اس واسطے کہ میں کوئی چپ کرانے والا آ گیا
ਹੁਣ ਮਾਈ ਨਾਲੇ ਰੋਂਦੀ ਤੇ ਨਾਲੇ ਆਵਾਜ਼ਾਂ ਦੇ ਕੇ ਆਖਦੀ ਵੇ ਪੁੱਤਰ ਮੇਰੀ ਗੱਠੜੀ ਚੁਕਾ ਪਰ ਉਹ ਮੱਥੇ ਦੀਆਂ ਉੱਚਾ ਟਕਮਾਂ ਬੱਦੂ ਕੌਮਾਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਛੋਟੇ ਵੱਡੇ ਦੇ ਅਦਬ ਇਤਰਾਮ ਯਾਦ ਪਤਾ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਗੁਜ਼ਰੇ ਅੰਮਾ ਦੀ ਗੱਦੀ ਨੂੰ ਲੱਤ ਮਾਰ ਕੇ ਗੁਜ਼ਰ ਜਾਂਦਾ ਲੱਤ ਮਾਰ ਕੇ ਗੁਜ਼ਰ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਹੁਣ ਮੇਰੀ ਅੱਖ ਅੱਖ ਪਾਗ ਜੁਮਲਾ ਸੁਣੋਗੇ ਤਾਂ ਲੁਤਫ ਆਏਗਾ ਇਧਰ ਸੂਰਜ ਵੱਲ ਮਾਈ ਨੇ ਵੇਖਿਆ ਤੇ ਵੇਖਿਆ ਸੂਰਜ ਡੁੱਬ ਚੱਲਿਆ ਤੇ ਹੋਵੇ ਨਾ ਖਾ ਤੁਰ ਜਾਵਾਂ ਮਾਈ ਦੇ ਬਸ ਇੰਨਾ ਹੀ ਇਰਾਦਾ ਕੀਤਾ ਕਿ ਇਧਰ ਮਾਈ ਦੀ ਨਜ਼ਰ ਗਲੀ ਵੱਲ ਪਈ ਤੇ ਤੇਰੇ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਨੇ ਗਲੀ ਦਾ ਮੋੜ ਕੱਢਿਆ ਉਸ ਮਾਈ ਦੀ ਨਜ਼ਰ ਬਾਬਾ ਜੀ ਇੰਜ ਕਰਕੇ ਪੈ ਗਈ ਕਮਲੀ ਵਾਲੇ ਦੇ ਚਿਹਰੇ ਤੇ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਤੇ ਮਾਈ ਅੱਖ ਨਾ ਖੋਲ ਤੇ ਮਾਈ ਬਸ ਛੋੜੇ ਦਾ ਚਿਹਰਾ ਹੀ ਵੇਖੀ ਜਾ ਰਹੀ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਕਮਲੀ ਵਾਲੇ ਟੁੱਟਦੇ ਟੁੱਟਦੇ ਆਏ ਨਾ ਮਾਈ ਦੇ ਕਰੀਬ ਤੇ ਮਾਈ ਕਮਲੀ ਵਾਲੇ ਦਾ ਚਿਹਰਾ ਵੇਖ ਕੇ ਆਪਣੇ ਰੱਬਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਮਾਈ ਦੇ ਆਪ ਨਿਕਲ ਗਿਆ ਸੋਹਣਿਆ ਕੀ ਨਿਕਲ ਗਿਆ ਵੇ ਉਹ ਯਾਰ ਤੇਰਾ ਤੇ ਮੇਰਾ ਯਾਰ ਸੋਹਣਾ ਹੋਵੇ ਇਸੇ ਜ਼ਮਾਨੇ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਸਾਡੇ ਯਾਰ ਉਹਦਾ ਯਾਰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੋਰ ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਸੋਹਣਾ ਹੋਵੇਗਾ ਜਿਹੜਾ ਜੱਗ ਦਾ ਵੀ ਯਾਰ ਹੈ ਤੇ ਰੱਬ ਦਾ ਵੀ ਯਾਰ ਹੈ ਮਾਈ ਦੇ ਲੱਭਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਨਿਕਲ ਗਿਆ ਵੇ ਸਾਰੇ ਬੋਲੋ ਵੇ ਇਹ ਕੋਈ ਮੇਰੇ ਤੇ ਫਤਵਾ ਨਾ ਲਾ ਕੇ ਜਾਵੇ ਹਜ਼ਰਤ ਸਾਹਿਬ ਆਪਣੀ ਕਿਤਾਬ ਦੇ ਜੁਮਲੇ ਤੇ ਜੁਮਲਾ ਬੋਲ ਕੇ ਨਾ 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 ਮਿੰਬਰੇ ਰਸੂਲ ਤੇ ਬੈਠਾ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਤੇਰੇ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਨੂੰ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਵੇਖਦਾ ਸੀ ਨਾ ਉਹਦੇ ਲੱਭਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਆਪ ਹੀ ਨਿਕਲ ਜਾਂਦਾ ਸੀ ਲਮ ਅਰਾ ਕਬਲਹੁ ਵਲਾ ਬਾਦਹੁ ਮਿਸਲਹੁ ਸੋਹਣਿਆ ਤੇਰੇ ਵਰਗਾ ਨਾ ਕੋਈ ਪਹਿਲੇ ਸੋਹਣਾ ਵੇਖਿਆ ਨਾ ਕੁਦਰੇ ਬਾਦ ਸੋਹਣਾ ਵੇਖਿਆ ਤੇਰੇ ਬਾਦ ਸੋਹਣਾ ਵੇਖਾਂਗੇ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਤੇਰੇ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਨੂੰ ਵੇਖ ਲੈਂਦਾ ਸੀ ਓਏ ਅੱਜ ਤੈਨੂੰ ਛੱਕੀ ਮਾਂ ਬੁਲਾਵੇ ਤਾਂ ਤੂੰ ਹੂ ਕਰਕੇ ਬੋਲੇ ਮਾਈ ਕਹਿਣਗੇ ਸੋਹਣਿਆ ਆ ਮੇਰੀ ਗੱਠੜੀ ਚੁੱਕ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਚੁਕਾ ਕੇ ਆ ਮੇਰਾ ਨਾਲ ਹੀ ਪੈਂਦਾ ਤੇ ਮੈਂ ਜਾਣਾ ਤੇ ਗੱਠੜੀ ਤੇ ਚੁਕਾ ਮੇਰੇ ਵੱਲ ਦੇਖੋ ਵੀ ਤੇਰੇ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਨੇ ਅੰਮਾ ਦੇ ਸਿਰ ਤੇ ਰੱਖੀ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਆਪਣੇ ਸਿਰ ਤੇ ਰੱਖਿਆ ਕਮਲੀ ਵਾਲੇ ਮਾਈ ਦੀ ਗੱਠੜੀ ਚੁੱਕ ਕੇ ਅੱਗੇ ਅੱਗੇ ਟੁੱਟੇ ਲੱਗੇ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੁਣ ਮਾਈ ਆਵਾਜ਼ ਦੇ ਕੇ ਕਹਿੰਦੀ ਵੇ ਸੋਹਣਿਆ ਗੱਠੜੀ ਮੈਨੂੰ ਚੁਕਾ ਥੋੜੀ ਦੂਰ ਪਿੰਡ ਮੈਂ ਆਪ ਹੀ ਟੁੱਟ ਜਾਵਾਂਗੀ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਨੇ ਇੰਜ ਕਰਕੇ ਮਾਈ ਵਾਲੇ ਵੇਖਿਆ ਹਜ਼ੂਰ ਫਰਮਾਨਗੇ ਅੰਮਾ ਜੀ ਨਾ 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 ਜਿਹਨੂੰ ਮੈਂ ਫੜ ਲਵਾਂ ਮੈਂ ਰਾਹ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਛੱਡਦਾ ਮੈਂ ਤੋੜ ਛੱਡ ਕੇ ਤੋੜ ਛੱਡ ਕੇ ਆਉਂਦਾ ਬਾਬਾ ਜੀ ਕਹਿ ਲੱਗਾ ਬਾਬਾ ਜੀ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਮੁਰੀਦ ਹੋ ਗਿਆ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਤੁਹਾਡੀ ਡਿਊਟੀ ਲਗਾਓ ਬਾਬਾ ਜੀ ਫਰਮਾਨ ਗਏ ਕਿ ਆਪਣਾ ਉਮਰਾ ਕਰਨ ਜਾਣ ਬਾਬਾ ਜੀ ਨੇ ਬਾਹ ਫੜੀ ਨਾ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਬਾਬਾ ਜੀ ਜ਼ੋਰ ਨਾਲ ਫੜ ਲੋ ਛੁੱਟਣ ਲੱਗੀ ਜੇ ਫਿਰ ਬਾਬਾ ਜੀ ਨੇ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਹੋਰ ਜ਼ੋਰ ਲਗਾਇਆ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਬਾਬਾ ਜੀ ਛੁੱਟਣ ਲੱਗੀ ਜੇ ਹੋਰ ਜ਼ੋਰ ਲਗਾਇਆ ਬਾਬਾ ਜੀ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਜੀ ਛੁੱਟਣ ਲੱਗੀ ਜੇ ਬਾਬਾ ਜੀ ਨੇ ਹੋਰ ਜ਼ੋਰ ਲਗਾਇਆ ਤੇ ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਅਲੀ ਦੀਆ ਪੁੱਤਰਿਆ ਕਿਆਮਤ ਤੱਕ ਛੱਡੀ ਨਾ ਤੁਸੀਂ ਪਿੰਡ ਦੇ ਰਹਿਣ ਵਾਲੇ ਬੈਠ ਗਏ ਉਸ ਮਾਈ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਬਸ ਇੱਕ ਪੁਰਾਣੇ ਬੰਦੇ ਦੀ ਗੱਲ ਪੁੱਛ ਲਿਆ ਜਿਹਦੇ ਮਾਈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੀ ਹਿਸਟਰੀ ਸੁਣਾ ਦੇਵੇ
تیرے میرے نبی نے کہیں نہیں پوچھنا کہ اپا مکہ کیوں چھڑ چلی ہے بس مائی کی ہو گئی شروع انج پہ لگے کہ میں اج تک کسی نے مائی کو کبھی پوچھ ہی نہیں مائی کہنے لگی بے سونیا میں کی دسا مکے کے جادوگر آیا جدھر اس بڈی عمر وہ جادوگر میرے مکھ نہ لگ رہے پترا میں سنیا ایڈا جادوگر گلا گلا بچی پتھرا تو کل میں پڑا انگلی دے اشارے دے نال چند توڑ لیندا سورج موڑ لیندا تیرے آقا مسکرا دے ٹوٹے لگے جا رہے تائی کہہ لگی بے سونیا میں کی دسا جڑا او تو ویکھ لوے او بھائی ہو جاتا تیرے آقا مسکرا دے ٹوٹے لگے جا رہے تھوڑی دور جا کے بھائی کہہ لگی جے سونیا میری گٹڑی رکھ دے میرا پنڈ آ گیا ہے تیرے آقا نے بھائی دی گٹڑی رکھی تیرے آقا ٹوٹے لگے جا رہے اس بھائی نے آواز ماری کہ کہہ لگی وے سونیا کسے سنگی ماں دیا پترا کسے کرنگے خاندان دیا پترا جاندی والی ماں دی وصیت سنی جا تیرے آقا نے مڑ کے بھائی والے ویکھیا بھائی کہہ لگی وے سونیا تو بڑا ہی سونا اس ماں دے آنکھ لگے اس جادوگر دے مکھے نہ لگ دے اندو ویکھ کے اپنی ماں نہ چھڈ دے وی اپنا باپ نہ چھڈ دے وی اپنی برادری نہ چھوڑ دے وی تیرے آقا مسکرا دے ٹوٹے لگے جا رہے اس بھائی نے پھر آواز ماری تے کہہ لگی وے سونیا تے جادی رار دس جا کدے ملن نو دل کرے تے کتھے رہا تیرے آقا نے فرمایا اما مکے آ جایا تیرے آقا مسکرا دے ٹوٹے لگے جا رہے اس بھائی نے پھر آواز ماری ہوں جملہ سنو گے تڑے بجاؤ گے بھائی کہہ لگی وے سونیا تے جلدی رار دس جا تے تسی ہوندے کون او نوجوانو چلا والا رہنے والے ہو تیرے آقا نے مڑ کے بھائی ول ویکھیا تیرے آقا نے فرمایا اما کدے تو ڈردیا مکہ چھڈیا ہی اسی اوہی محمد ہونے ہاتھ چک کے آخو بڑا سبحان اللہ تیرے میرے کریم آقا مائی دے نال ٹردے لگے جا رہے تے مائی کہی لگی جا رہی کوئی عربی سنتا نہ آیا کوئی عربی سنتا نہ آیا انہی میرا اچھا دے سونا فرق مٹا
سونا فرض کر چہرہ میرا نبی آیا تے میرے سہارے نو سہارا مل گیا تھکے تے نہیں نا سارے جلدی نال ہاتھ چک لو جڑے جڑے ہاتھ لے لو میں بھائی تیسری تقریر کر رہا سی تے کل گل پھر کر لیا کہ اب میڈیسن میری جیب وچ ٹھیک ہے تے مینوں پتہ میں کتنی تکلیف وچ تے میں تہاڈا راندا راجا کر رہا ہوں جننے تلے آگے حادثہ میں ٹائم لے لیا پتہ نہیں کتھوں کتھوں فون کرا چھڑا اگر حادثہ جان گی جی پامے سجا ٹائم آ جائے جی آ جائے کسی نے لکھا سی نا کہ پانی بھرن مٹیاریاں تے رنگا رنگ چڑھے پر او سو دا جڑا جس دا توڑ چڑھے سبحان اللہ میں حاضر ہو گیا بھائی تے تسی تھک گئے ہو تے پھر ایک ہور گل سنا تے مجھے بولو سبحان اللہ سبحان اللہ اچھا میں دعا کرنا علماء تشریف فرما آمین کہہ چکے دعا قبول ہو گئی یا اللہ جڑا سارے تو کچھ سبحان اللہ بولے سارے تو بڑے مدینے جا دے بھائی مولا تیرا کی جاندا جڑا دوویں ہاتھ چک سبحان اللہ بولے اپنی امی ابو دوواں نال حج کر کے آئے تے مولا تیرا کی جاندا جڑا اس اونچی سبحان اللہ بولے اپنے پیرو مرشد نال عمرہ کر کے آئے ممبر رسول تے میں کیویں پر والے دی قسم اٹھا کے کہہ رہا ہوں مدینے والے نو سچے دل نال یاد کریے تاں کہ کسے نو مدینے والا مدینے بلا کے زیارت کراندا جے تے کسے نو سال آ کے کرا کرا جاندے تے میں دعا کراں یا اللہ جڑا دوویں ہاتھ چوک کے سٹیج تو لے کے آخری بدن تک چھت دا ٹر رات سبحان اللہ بولے اج رات سوویں خواب چ مدینے والا آ کے آ جا تقریر تے ہلے ہور شروع کیتی میں تے مکیوں ٹر پے دو راہی اک رب دا یار تے دوجا رب دا یار دا ماہی اک کملی والا تے نال صدیق اکبر اوتھے دے میرے نبی دا بچپن دا یار صدیق ہجرت دی رات کملی والے تین راتاں تے تین دن او غار وچ گزارن تو بعد کملی والے ٹکڑے لگے جا رہے تے حضور فرمان گئے ابو بکر بھوک لگی ہے تے سڑی کے اکبر اڑ کے سنیا او سامنے کٹھا دی کھلی ہے اجازت ہوے تے پتہ کر آواں سبحان اللہ تیرے میرے کریم آقا فرمان کے ابو بکر ٹھہر دونوں یار کٹھے چلے جاتے ہیں اچھا یار یہ لطف دی بات ہے او جتنے ویڑے سونا یار چل کے جاتے ہیں اگر میں کلیاں دی گل چھڑنی شروع کر دیتی نا تو قبیل ہو جائے گی او حضرت ابو اجوبڑ ساری دی کلی تے او حضرت جابر دی کلی تے میں مقدی مقادمہ او محلی مصحابیہ دی کلی کملی والے ٹوٹے لگے جا رہے تھے جا کے نا جڑا والا رہنے والے مائی دے کنے وچ بیٹھی آواز آئی تے مائی نے کہ نکل کے آسمان وال ویکھیا مائی دی اکھ وچ اٹھ لگے تے ڈگ دے نے جیویں تسبیح دے دانے ٹٹ کے زمین تے ڈگ دے مائی نالے ڈوئی چارے تے نالے روک کے اینی ویڑی ویڑی چھت دی مالک ہو ایک دے ایڈا غریب نہ بنا دو تے تیرا کی تارا سی اج ایڈے سونے پرونے میں گھروں خالی تے نہ ہو سچ کیا جاوا تو ہاڈی مٹھی جی سبحان اللہ مولوی صاحب سن نا مسیتے اعلان کر رہا
ضروری اعلان سنو جنہ جنہ کرونا وائرس دی ویکسین نہیں لگوائی او جا کے لگوا دو ایک بندہ دوڑا دوڑا آیا تے کہنے لگا مولوی صاحب تو سانو آ لئی مولوی صاحب کہنے لگے جے میں مر گیا تے اعلان کون کرے گا جے تو ساں سبحان اللہ نہ بولی تے میں بھی تقریر چھڈ کے ٹر جاواں گا اپنے پنڈ دی بھی عزت رکھو تے میری بھی عزت رکھو سارے سینے دا گول لا کے ہاتھ چک کے سبحان اللہ مائی ہاتھ جوڑ کے کہہ لگے سونے بڑی غریب میرے گھر کچھ نہیں میرا خانہ دور بکریاں چڑھ گیا تے نیڑے گیا ہوتا تے میں تمہاروں بکریاں دا دودھ ہی پلا دیا بس بھائی اتنا کہہ کے اپنے گھر دے دروازے دے وچوں اتنا سہڑ کے ہوئی او کونے وچ بیٹھی پتری تے نظر تیرے میرے نبی دی پے گئی او جن دے تے نظر سونے دی پے جائے تندرست ہوتی بکری میرے نبی فرمان گے اما جی اجازت ہو گئے میں بکری کا دودھ بکری نے لئی سانس تہانوں پتا ہے سانس لگی تو سانس چ ہوا آتی بکری نے لئی سانس تے سانس لگ گئی ہوا اے جڑا میں اگلے جملے بولن لگا میں ساری تقریر دا نچوڑ دسن لگا اگر اس دا جملے تے تسی کھڑیا ہو کے بھی سبحان اللہ بولو گے تے تواڈی سبحان اللہ کھٹ پیس کدی میں اتنے بڑے جملے تے چلے پر میں کھڑا نہیں کرنا جن دے سینے وچ عشق مصطفیٰ دی مستی چھا جاوے نا او دوویں ہاتھ چک کے سینے دا زور لا کے سبحان اللہ ضرور بول دیا جی کہ بکری نے لئی سانس سانس چ گئی ہوا تے ہوا چ گئی نبوت دی خوشبو سبحان اللہ اگلا جملہ اگلا جملہ بکری نے لئی سانس سانس چ گئی ہوا ہوا چ گئی نبوت دی خوشبو تے بکری نے گولڈے وچ سر چ گیا کہ انج کر کے ویکھ کے نہ تے اکھاں تے ہنجو دے ہاڑے تے رو کے کہندی اے لگدا اے او آ گیا لگدا اے او آ گیا ہن بکری دی نظر حضور دے چہرے تے کمری والے بکری والے لے کے تسی پنڈ دے رہن والے بکری نوں بھوک لگی ہوے پیاس لگی ہوے بکری میں کر کے بولدی اے میرے آقا نے فرمایا ہاں میں تیرے نال گل کیا کر رہا ہوں تیرے میرے نبی نے پیچھے والی بکری والی اشارہ کیتا کہ بکری کہنی میں سونے میرے آقا نے فرمایا نہیں بکری میں تیرے نال ہی گل پیا کرنا بکری دوڑ کے کمائی والے دے کلمہ دا بوسا لیا تے رو کے کہنی سونیا کتھے تو کتھے سونیا جدوں دودھ دیندی رہی سارے بڑا خیال رکھدے رہی سونیا اج بھی نال ہی گئی اج کوئی پانی بھی نہیں پیرا دا اج کوئی چارہ بھی نہیں ڈال دا اج کوئی ٹائم نال میرا خیال بھی نہیں رکھدا تکلی نال روندی رہی تے نال رو کے آخدی رہی میں کھوجی
تیرا دل بڑا سونا تے میں کیویں اس نوں پاواں او نا میں سونی تے نا گل پلے بکری نال رودی نے نال روز کدی نے سونیا تو سب نال سونا میں ماڑیا نال ماڑی بکری نال روز نال روٹ جدی نا میں سونی تنا گل پلے تنا کیڑے یار بنا فکر ہمیشہ روزی نہ مر جا ہوں مائی اندر گئی تو باہر آئے ہوئے صدیقی اکبر بول کے کہنے گے اما جی بھانڈا لے آیا جی حضور تر گئے کملی والے ٹولے لگے جا رہے تھے وہ مائی کملی والے ٹول کتبے سیرت نے اس مائی کا نام حضرت محمد رضی اللہ تعالی عنہ لکھا میری کلی بچ قدم پا کے میری کلی نو کر گیا دور خامد کہنے لگا وہ کیویں دس بیوی کہنے لگی میں اوندے ورگا سونا ویکھ کے جوئی نہیں خامد کہنے لگا نہیں اے دس او لگا کتنے ورگا سی بیوی کہنے لگی مینوں تو اینے لگ رہا تھی میں کو آپ ہی اپنے ورگا سی خامد کہنے لگا نہیں پھر بھی دس ہاں بیوی نے مکھ دی مقال دی تے کہنے لگی مینوں اینے لگ رہا جی میں رب نے او دے ورگا دوجا بنایا ہی کوئی گلا گلا بیچ نہ خامد اپنی بیوی نو کہنے لگا دس او دا نام کی سی اور اولاد دا ذہن چھوٹا ہوندا تے جلدی بھول جاندا اور سی تے خامد نے پوچھا نا کہ او دا نام کی سی تے ہن بھائی نو خیال آیا ہاں ہائے نا تے پوچھا کوئی نہیں جے ہن میں نام نہ دسیا تے میرا خامد مینوں مارے گا چھوٹا اس بیوی نے کملی والے دا نام اپنے کول ہی رکھ لیا تے مائی کہن کی ساڈے ویڑے مبارک آیا سبحان اللہ مبارک کہندے نے برکت والا
میں دعا کرنا یا اللہ جڑا دوویں ہاتھ چک کے سبحان اللہ بولے اون دے ویلے بھی مبارک آ جاوے سبحان اللہ خامد یاد کر ٹھیک ہے اج تو بعد میں کریا دور نہیں چاریا کرے گا میں بھی نیڑے نیڑے چاریا کروں گا ہن جدوں کو آوے نا تے مینوں بھی دسے میں بھی مبارک ہوے گا مینوں دسے اسی مبارک ہوے گا بچہ بچہ کہنا گا اما دھیان نال ویکھ اے او پیا جاندا جڑا اس دن ساڈے مبارک دے نال آیا جڑا ساڈے مبارک دے نال آیا سی بھائی ٹڑی ٹڑی چلی کے اک بار دے کول گئی تے جا کے جان لگی وے دس میرا مبارک کتھے وے دس میرا مبارک کتھے صدیق اکبر مائی بال میں کے جان لگے کیڑے مبارک دی گلاں پیا کرنی اے تے میرا ایمان کہندا مائی کہی اے بھئی جڑا ثابت ہو او سونا اے ادھر چلی گئی ادھر خامد بکریاں چرا کے کھاری آیا ویکھیا کھلی وچ چانن بھی پہلے دن والا خوشبو بھی پہلے دن والی خامد اپنے بیوی نو کہن لگا یہ جہاں چیز ہے کیا لوہ لوہ قلم تیرے ہے کر ذکر مدینے والے دا ایدے وچ بھلائی تیری ہے ایک بار تو ہو جا سوڑے دا پھر ساری خدائی تیری ہے اشارے نماز چلا کے زور تک بیٹھے ہو اگر صبح اٹھ کے فجر کی نماز نہ پڑھو گے تے تہاڈی ساری رات ضائع ہو جاوے گی ساری رات ضائع ہو جاوے گی اج باپ نماز پڑھے گا پتر بھی نمازی بن جائے گا اج ماں نماز پڑھے گی بیٹی بھی نمازی بن جائے گی اج تیرے میرے نبی دی بات ہے جبریل آئے تے حضور نے پوچھا جبریل اللہ نے سب تو چنگی جگہ کیڑی لگدی ہے تے سب تو پہلی جگہ کیڑی لگدی ہے سب تو چنگی جگہ کیڑی لگدی ہے تے سب تو پہلی جگہ کیڑی لگدی ہے جبریل امین نے اج کی کمڑی والے اللہ نے سب تو پیاری جگہ مسجد لگدی ہے تے سب تو پہلی جگہ بازار لگدی ہے اج سب بازار سجا دتے تے مسجد دا ویران کر چھڈیا اج لوگ کہہ رہے حضرت جی دعا کرو کھڑے وچ برکت ہوئی نہیں چاہتے ہیں نا گھر میں چلا شکر کر جائے آپ بھی نماز پڑھا کر اپنے گھر والے بھی حکم ہے نماز پڑھنے کا وہ میری اسلامی ماں بہن واسطے پیغام ہے اگر چاہتے ہو گھر میں چلا شکر کر نازل ہو جاؤ صبح اٹھ کے آپ بھی قرآن پڑھا کر اپنے بچے کو بھی قرآن پڑھایا کر سورہ رحمان تے سورہ یاسین کی تلاوت کریا کرو پھر دیکھا جائے اس رحمان کو سال سے کی میں رحمت برس رہی ہے بس آخر دعا اللہ پاک ساری حاضری قبول فرمائے حافظ صاحب نے درجات بلند فرمائے کتنے کتنے بھی دور نزدیک تو تشریف لے کے آئے سب دا آنا جانا قبول فرمائے ہر ہر قدم دے بدلے نیکیاں دے خیر عطا فرمائے تو آخر دعا ہے ان الحمد للہ رب العالمین آمین بسم اللہ الرحمن الرحیم
اللهم صل على محمد وعلى ال سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم عليه. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. يا اله العالمين كلام تكلم بفاق بنات رسول مقبول فريق من بيار وقبول مطر فرما تمام كلام كلام ذكر ذكر سواب حضور نبي كريم صلى الله عليه وسلم دي بات لحضر تشكي نقبول مطر فرما جتنے بھی دوست احباب دور نبی تو تشریف لگے سب دا ہانا جرا قبول فرما ہر ہر قدم دے بدلے نیکی تے خیر عطا فرما. یا الہ العالمین حاضرین مجلس دے وچو پانی نے محفل دے وچو اہل محلہ دے وچو جتنے بھی مسلمان بھائی اس طرح پانی تو چلے گئے سب دی بخش جو مغفرت فرما مرحومین نو جنت الفردوس دے اعلی مقام عطا فرما. جنہ کول بیٹھے ہیں حضور دی آمد صدقہ بیٹھے عطا فرما. جنہ کول بیٹھے ہیں سیدہ زہرا پاک دی چادر رت سنت کا انہاں بیٹھے عطا فرما. جنہ مسلمان بے روزگار ہیں انہاں نے اچھا اثر روزگار عطا فرما. جنہ مقروض نے قرض دے بوجھ نے جاتا عطا فرما. یا الہی بل سوتی جی ہر سوتی نے بالی میں رحمت ابا کے ہری کر دے نیکی نہیں کی بے شک ہاں مجرم امت یار دا سمجھ کے ہری کر دے. صلی اللہ تعالی علیہ وسلم محمد و علیہ وسلم.